गुनहगार पसंद है लेकिन बेअदब पसंद नहीं है। गुनहगार पसंद है, बेअदब पसंद नहीं है। और कायनात में जिसके पास अदब, किसी ने शेख सादी से पूछ लिया था, मैंने अभी आगाज करना है, किसी ने शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह से पूछ लिया था अदब कहाँ से मिलता है, तो उन्होंने कहा पाएंगे मजलिस से मिलता है। उसने कहा पाएंगे मजलिस क्या होती है? फरमाया जहाँ जूतियां उतारी जाती हैं। उसने फौरन सवाल किया कि जहाँ जूतियां उतारी जाती हैं वहां अदब कहाँ से आया? तो शेख सादी की आंखों में आंसू आ गए। फरमाया तुझे अदब के जीनों का पता होता तो ये सवाल ही न करता। हाँ, तुझे अदब के जीनों का पता होता तो ये सवाल ही न करता। ओ भले आदमी, जहाँ जूतियां उतार दी जाती हैं तो वहीं से शुरू होता है। हाँ, हजारों जुमले में आपकी समातुक मेरे मोहम्मद इलियास ताहिर भाई, डॉक्टर मोहम्मद रमजान सिद्दीकी साहब और इस पूरे गांव के जितने भी लोग और दूर दराज से जितने आने वाले हैं, सबको मलिक महमूद सनाबत की तरफ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहायत इख्तिसार से वो किसी ने दानिश्वर ने कहा था कि तमाम उम्र की मेहनत वसूल हो जाए, तमाम उम्र की मेहनत वसूल हो जाए, बस एक नात का मिसरा कबूल हो जाए। हाँ, फिर बात बनती। ये जो मेरे पास नुमाइशी अल्फाज नहीं है, मेरा दिल रो रहा है। आज अलहाज रियाज महमूद शहजाद रहमतुल्लाह अलैह होते, आज मैं उनके लिए आ रहा हूं। वो मेरे भाई यहाँ नकाबत किया कर, और मैं किसने वो कह देते हैं रूहानी ताल्लुक था मेरा उनसे। आज मेरी आंखें भर गई हैं। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। उनके जाने के बाद मेरी ड्यूटी लगनी थी, ये अल्लाह को ऐसे मंजूर था। आए अपनी अपनी कैफियत, बल्कि मीर अनीस ने कहा था कि पैदा जो हुआ मौत की लज्जत भी सहेगा। पैदा जो हुआ मौत की लज्जत भी सहेगा, जब अहमद मुरसिल न रहे कौन रहेगा? कैफियत ये है, जब अहमद मुरसिल न रहे कौन रहेगा? वक्त नहीं है, मैं चाहूंगा कि इख्तिसार के साथ बिस्मिल्लाह, बुजुर्ग हस्ती तशरीफ ला रहे हैं और ये यकीनन पीर सयाल लजपाल की निगाह इल्तिफात का फैजान है। और मैं आपको आपके आस्थाने की बातें भी जहां तक मुझे आती तो नहीं है, लेकिन चलें किसी की नजर हो जाए ना तो फिर बिगड़ी बनने में देर नहीं लगती। नाराए तकबीर, ईद मिलादुन नबी मुबारक हो। आप कुछ शी रखिए। अच्छा गाँव दीवारा तक कद्दा था क्या शुक्रिया हो सके कमले यार तेरा नांग लुकाई वदियां होर की चाहना। नसीरुद्दीन चिराग देहलवी रहमतुल्लाह अलैह आपके हवाले से बड़ा मशहूर है कि आपका लोटा सतावा टूट गया, आप रोने लगे, सारा दिन रोते रहे। किसी ने कह दिया बाबा जी क्यों रोंदे पे, ये लोटा नवा लाए लो बाजारू लभ जाता है। उस आख्या कमलिया रोंदा तां पिया हाँ, इस मैनू जाने हाई मैं इनू जाने। हाय हाय, कोई इल्मी गल भी सुन लिया, मैं मैनू जाने हाई मैं इनू जाने, रोंदा तां पिया हाँ, इस मेरा नंग वेख्या हाई मैं इहदा नंग। अल्लाह करे कि कोई ऐसा मुर्शिद कामिल मिल जाए। आपने तिलावत तो सुभानअल्लाह नहीं कही, जैसे कहने मियां आला यार के मिलाना बैठे हो ना, अहमद यार के मिलाना पीर को तो बरीशा रहमतुल्लाह अलैह ते आपने नजर की ते परिंदियां दियां बोलियां दी अहमद यार के मिलाने नू सोरामनी शुरू हो गई। सुभान अल्लाह। दिले ख्याल आया तमी कुतुब उल अक्ताब भाई कुतुब भाई को जासा ते जाके दसे सा कि मैनू तो परिंदियां दियां बोलियां दी सोर आ गई। आपने सारा दिन तवज्जो ना की थी,
ایک جملہ کر کے بات نو ختم کرنا ہے، شکریہ ادا کرنا ہے۔ الصلاۃ والسلام علیکم علیکہ یا رسول اللہ بھی پڑھانا ہے تواڈے کولوں۔ توجہ چاہاں گا، آپ نے سارا دن توجہ نہ کیتی، جس وقت کچہری پر خاص تو لگی نا تے آپ نے ترچھی نظر نال مجار کے ملانے دی طرف ویکھ کے آکھیا بھئی کچھ لوکاں نوں پرندیاں دی بولی دی سور آ گئی ہے، کیڈی چنگی گل ہے کہ اللہ دی بولی دی سور آ جائے۔ آئے اور کیڈی چنگی گل ہے کہ نہیں اللہ دی بولی دی سور آ جائے۔ لطف یہ ہے کہ آپ جتنی دیر بھی ہم یہاں پہ بیٹھے محبت اور عقیدت کا دامن نہ چھوڑیں۔ سبحان اللہ۔ جس کو اللہ نے زبان دی ہے یقیناً سب کو دی ہے، وہ محبت کے ساتھ عقیدت کے ساتھ گنبد خضراء کا تصور رکھ کر ذرا درود شریف پڑھے۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا حبیب اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ حافظ الطاف حسین نصیروی، ڈویژنل ڈائریکٹر انجمن میڈیا نصیریہ فیصل آباد، محترمی جناب ظفر عباس سیال صاحب، سیکرٹری جنرل امن تحصیل پھوانہ، ملک فدا حسین صاحب سینئر نائب صدر پھوانہ، محمد عامر نصیروی جوائنٹ سیکرٹری پھوانہ۔ اس کے ساتھ ساتھ مجھے نام لینا ہے مار وارث نمبردار صاحب ہمارے ساتھی، مار عارف چچکانہ نمبردار صاحب، مار حاجی حاکم خان نمبردار صاحب، اور سب گاؤں والوں کا 225 آپ کے گاؤں کا نمبر ہے اور بنتا ہے 9۔ عدد کیا بنتا ہے؟ خدا کی قسمیں جسے 9 عدد کی سمجھ آگی اسے علی سمجھ آ جائے گا۔ ہاں میں اس جانب آتا نہیں ہوں کیونکہ میں علم العداد سے بھی واقف ہوں۔ جسے 9 کی سمجھ آ گئی وہ جان جائے گا، جیسے میں کہا کرتا ہوں نا کہ تعلیم لفظ لکھیں، تعلیم لفظ حضور کا میلاد سننے والوں ایک باری تے محبت اللہ کھوچا سبحان ہاں وہ میرے کو دوسرے نکی پاڑا وہ میں تو سارا چنگے ہیں۔ میں تو خواجہ غلام فریدی یہ گل جڑی ہے وہ یاد رہندی ہے کہ ہر رات دی سجنوں قدر قریبے متاں کائیں دے وچ شب رات ہو ہر رات دی سجنوں قدر قریبے متاں کائیں دے وچ شب رات ہوے، ہر چشمے دا یارو پانی پیوی وے متاں کائیں وچ آب حیات ہو۔ ہر فقیر دی سجنوں عزت قریبے، ہر فقیر دی سجنوں عزت قریبے او متاں کائیں وچ خضر حیات ہوے، تے یار فریدہ ہر دی قدر قریبے او متاں کائیں وچ رب دی ذات ہو۔ میاں عبدالحکیم صاحب بول پے ہور بھی نیما ہو فقیرہ، ہور بھی نیما ہو، وہ گودڑی تیری رنگ برنگی بیٹھ کنارے دھو فقیرہ ہور بھی نیما ہو۔ ایک اردو نے شاعر آکھا ہے جو اعلیٰ ظرف ہوتے ہیں ہمیشہ جھک کے ملتے ہیں، سراہی سر نگوں ہو کر بھرا کرتی ہے پیمانہ۔ اس تو وڈی گل ایک فقیر کو میں بیٹھا ہوا کہ محمود الحسن عابد بڑھ گئی علم دیاں گلاں کرنا، جنہ شاہ خان وقت پھل لگ جاوے کی ہوتا ہے؟ میں سر جھکا کے آکھا میں کہ سائیں وہ جھک جاندی ہیں، آخر تینوں تے کاکھ پتہ نہیں ہے۔ میں ششتر رہ گیا، حیران رہ گیا جملہ سن کے۔ میں کہ حضور اس تو وڈی گل کہ کمڑے جنہ شاہ خان وقت پھل لگ جاندہ ہوتے نکا نکا پھل لگتا ہے نا تو تاں جھک جاندیاں تے جڑیاں زمین تے وش جاندیاں ہیں انہوں کیڑا کیڑا پھل لگتا ہے۔ مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے، اقبال بول پیا مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے، کہ دانا خاک میں مل کر گلو گلزار ہوتا ہے۔ جو گزارش یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تواڈی اس بستی نو آباد رکھے۔ میں لفظ تعلیم دی نہ شرح کر دیں پھر نقابت شروع کر، نقابت ہو گئی، آغاز ہو گیا، تسی منو بڑی محبت نال بلا لیا تے تسی سن لیا مینو۔ لفظ تعلیم تے الگ کر دے، میم الگ کر دے، بڑسی تم، درمیان چ بچسی علی۔ اور میں اس کو داد سبحان اللہ دی لینی ہے جی دل چ علی دی محبت ہے تے منگوی داد لینی نہیں ہے۔ علی علا آپ پہ بولے تے لطف تائیں جے میرے حق کے تے ہاتھ چایا تے کیا چایا۔ توجہ چاہاں گا تم، میں آکھیا پہلا لفظ ہے تے، پھر این، پھر لام، پھر چھوٹی ہے، پھر اگے جناب والا میم آ جاندی ہے، تے اور میم نو ملائی تے بندا ہے تم۔ پتہ یہ لگیا
تم میں علی ہے تو علم ہے. ہاں تم میں علی ہے تو علم ہے. اگر تم میں علی نہیں تو پھر علم نہیں. کہ ہر دور میں کوشش تو بہت کی گئی لیکن ہر دور میں میلاد بھی پڑھوں گا بس ضمن شعر آ گیا سامنے کہ ہر دور میں کوشش تو بہت کی گئی لیکن کوزے کے مقدر میں سمندر نہیں آیا. کوزے کے مقدر میں سمندر نہیں آیا. مولا کو بھلا کیسے سمجھ سکتی ہے دنیا, دنیا کی سمجھ میں تو کلندر نہیں. تو احباب رضی اللہ کا غوث الورا کے دیوانوں, پینتن پاک سے عقیدت اور محبت رکھنے والوں, صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے عقیدت اور محبت رکھنے والوں, اللہ آپ کو سلامت رکھے. میری یہ کتاب قاعدہ طور پر ابوبکر صدیق پہ ہے. 50 کتابیں میں نے لکھی ہیں اور کوئی کام مجھے آتا نہیں. ہاں میں ایک استاد ہوں, 56 سال میری عمر ہے اور ساری زندگی میں نے حضور کی نعت لکھی ہے اور اپنے بچوں کو میں نے پڑھایا بھی ہے اور دینی علم بھی سکھایا. جب میرے تینوں بیٹے جوان ہیں, کوئی لیکچرار ہے, کوئی زونل افیسر ہے, جب وہ وضو کرتے ہوئے ایک جگہ پہ کہ میں نے پہلے کرنا ہے, میں نے پہلے کرنا ہے, میری آنکھیں بھر جاتی ہیں. میں نے کہا مولا میں تو بڑا گنہگار تھا, تو نے گنہگار کو اس قدر نواز دیا ہے کہ میرے بچے نمازی بھی بن گئے. مولا کائنات فرماندے 7 سال دا بچے نو ایج بنا کے رکھ جی میں بادشاہ ہوتا ہے, 14 سال دے بچے نو ایج بنا کے رکھ جی میں غلام ہوتا ہے, تے 14 سال تو اتے نو ایج بنا کے رکھ جی میں تیرا ایڈا دوست ہے کہ اس تو بڑا راستانی کوئی نہیں ہے, تیری اولاد بھی گرسی. وقت نہیں ہے, بس ایک قطع محبت رسول میں مدینے کی عظمتوں پر پیش کر دیتا ہوں. ان مدینے نال پیار ہے سبحان اللہ, مدینے دیاں گلیاں نال پیار ہے سبحان اللہ, نبی نال پیار ہے سبحان اللہ. جنہوں آج دی رات دی بڑا مان ہے تو بڑا ناز ہے کہ آج دی رات کیڑی بختانی رات ہے وہ سبحان اللہ. آئے مختصر گل کر دے, بس ہوں میں اختصار کرا تو پھر بات بھلی لگتی ہے. اے نہ میرے تے اعتراض آ جاوے کہ اس بندے تے میگ چھڑیا ہی نہیں. عطا اللہ شرائی ساڈے ہوندے ہیں, آئے ہائے اقبال نگر تے بڑے گلار بڑے عالم دین کیوں میں ہاسے دی گل اپنا چہرے تے مسکراہٹاں بھی لائے سا کہ کسے دے ہاتھ تے مائک آ جاوے تے چھڑاونا ہے جے جی باجے ٹو کٹا چھڑنا. لیکن ایسا نہیں ہے. لطف یہ ہے کہ کم کم کہو, سنبھل کے کہو, شان سے کہو, روداد شوق ضبط کے عنوان سے کہو. میں ایک مدینے کی محبت میں چوتھا مصرع تیرے معیار پر پورا اترے تو تو سبحان اللہ کہہ دے, میں دل راضی ہو جائے گا میرا. اللہ تجھے جنت میں گھر عطا فرمائے کہ ہوا کے لب پہ جو اس میں حضور آ جائے. ہوا کے لب پہ جو ڈاکٹر رمضان پیا سبھی جہان مجھ سے اچھا ہے. ہوا کے لب پہ عدنان, ہوا کے لب پہ جو اس میں حضور آ جائے, خزاں رسیدہ درختوں پہ نور آ جائے. ہوا کے لب پہ جو اس میں حضور آ جائے, خزاں رسیدہ درختوں پہ نور آ جائے. میں اپنے آپ کو اونچا سمجھنے لگتا ہوں اگر مدینے سے ایک بھی کھجور آ جائے. میں اپنے آپ کو اونچا سمجھنے لگتا ہوں اگر مدینے سے یہ نعت کی بات ہے نا. شوکت ہاشمی نے لکھا تھا شاخ نور میں کہ ابجد الیاس, یہ یاد رکھنا کہتا آپ کے کام آئے گا, ابجد روشنی جاں سے لکھی جاتی ہے. ابجد روشنی جاں سے لکھی جاتی ہے, نعت ایمان ہو تو ایمان سے لکھی جاتی ہے, نعت ایمان ہو تو ایمان سے لکھی جاتی ہے. صاحب نعت کا اپنا ہی کرم ہوتا ہے, نعت ورنہ کہاں انسان سے لکھی جاتی ہے. تو میں اگلی ثنا خان کو اللہ آپ کو سلامت رکھے, آباد رکھے, آپ کے گھروں کو شاد رکھے, آپ کے پردے سلامت رہیں, 225 کے ہر فرد کے پردے سلامت رہیں. شکریہ ادا کرنا ہے مجھے استاد محترم عطا, وہ لمحے یاد بھی ہیں. اللہ دیتا ماہی ہائے ہائے, انشاءاللہ اس ماہی نال بھی آپ مل جائے. آج پیر میر علی شاہ جامن پہ نا تو ایک بندہ راہ بھولیا ہو رہے, میں دعا دیتا پہ فقیرہ مسافر کہ اللہ کرے کوئی راہ نہ بھولے, اور جس مدینے دا راہ بھول گیا ہوتے پلے رانی شاہ گئے. میں رو کے آتا پہ, میں کوئی نمائشی نقیب نہیں ہوں,
शाला कोई राह ना भूले। मेरे अली शाह रहमतुल्लाह अलैह क्या भाईया किदे जामने उस रो के आख्या सोना राह भूलिया वना आखे जामना किदे मुंह चुबे इख्तियार निकल आया मुहम्मद दी बस्ती जामना आए हुण ते आख्या मुहम्मद दे नाम ते सुभान अल्लाह आए के किदे जामने के मुहम्मद दी बस्ती जा। फरमाया घबरा नहीं अखा बंद कर। उस अखा बंद कीतियां आपने मदीने पहुंचा दिता। जट बड़ा सियाना है मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह दे कदमां ते डाय के आंदा सोना जे मुहम्मद दी बस्ती भी खाई आई चाहते मुहम्मद नाल ही मुलाकात कराई। आंख वाला तेरे जोबन का नजारा देखे और दीदाए कोर को क्या नजर आए क्या देखे। हाय वो किसी का एक बड़ा इल्मी शेर सामने आ गया कि दीदावरों ने जिसको बनाया अमीर शहर था उसकी चश्मे कोर में पत्थर जड़ा हुआ। हाँ मीरा पीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते चिश्त नगर दे बादशाह फरमाया भुखा सुखा रोगी कदे ना होवे जोगी जिहदे कोल अपने कोल कुछ देवन नूं नहीं है उस देवना की है। तो लिहाजा अल्लाह आपको सलामत रखे। मैं नात खान को बुलाता हूँ। मेरी नकाबत और तमहीद जो है वो खत्म हुई। तो चले किसको बुलाना। हाँ 240 गांव का रहने वाले नाम बड़ा अच्छा है। और आज आपको पता है कि गाजी इल्मुद्दीन की बस्ती भी है। हाय उस आशिक मुस्तफा की मैं तारीफ पढ़कर आने वाला शख्स हाय जो आशिकों को सरदार कहलाया। हाय जिसके बारे में इकबाल ने कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को क्या कायदे आज़म आपां ते गल्लां करते रह गए बाजी ते लोहारां दा पुत्र लै गया। बाहर का वक्त नहीं है। तैमूरुल हसन साहब से मेरी इस्तदा है। ये मेरा इब्तदाइया था बस मैंने मुख्तसर नकाबत करनी है। तो तैमूरुल हसन साहब से इस्तदा है तो वो तशरीफ लाएं और बारगाह रिसालत में हदिया इनात की साल तफसील करें और अल्लाह उनको क्या जरा नहीं करता प्यार चावल खावन आया। नारा रिसालत नारा हैदरी नारा गौसिया पीर सयाल जोश में आ गया हूँ। वो किसी फकीर से किसी ने पूछ लिया खुश नसीब कौन होता है। खुश नसीब कौन है। उसने कहा फिर क्या। उसने कहा बाबा जी खुश नसीब कौन है। कहा भले तुझे पता नहीं चला तू अमीर आदमी को कोठी कार वाले को जिम्मेदार को करोड़ों मुरब्बे मालिक कहा जो है उसको तू खुश नसीब कह रहा है। वो खुश नसीब नहीं है। खुश नसीब वो है जो नसीबों पे खुश है जिस हाल में वो रखे रहा उससे खुश नसीब। मेरा अलहाज रियाज महमूद शहजाद रहमतुल्लाह अलैह से एक रूहानी रिश्ता एक ऐसा पुख्ता रिश्ता था जिसे मैं भुला नहीं सकता। अल्लाह रियाज महमूद शहजाद साहब के दर्जात बुलंद फरमाए। मेरे दिल काबू में नहीं रहता। अब उम्र के भी इस हिस्से में हूँ कि जरा सी ठेस लगे तो छाले की तरह हम फटफटते हैं। हमारे बस की बात नहीं है। तो ये भले हमें दर्द जो नसीब हुआ है ये अल्लाह सबको अता करते हैं। ये जो रोना है ना इस जैसे किसी ने मौला कायनात अली अलैहिस्सलाम से पूछ लिया था कि मेरी दुआ कबूल नहीं हो रही। फरमाया भले सजदे में रोने का हुनर तू सीख ले तेरी हर दुआ कबूल हो जाए। तो बाहर क्या ये एक इल्मी बात है। मैं इस जाने पाना नहीं चाहता वक्त नहीं है। तो तैमूरुल हसन बस इख्तिसार में जो रंग आपने पेश किया है लुत्फ आ गया है मुझे और बड़ी देर के बाद छठ आबाद रहे ये 225 आबाद रहे खुदा की कसम। हाँ जी खुशामद कर रहा हूँ तो अल्लाह का मुजरिम हूँ जहाँ इतने खूबसूरत पैराए में नात पढ़ने वाले लोग मौजूद हो और यही नात का हुस्न है। अब तो नात रही नहीं है। हाँ जी अब नात नहीं रही एक अजीब रंग है। बस क्या को नात के बारे में कह दूं मुझे जज्बात में आ गया हूं कि जब कहा सल्ले अला दिल के नेहा खानों में जब कहा सल्ले अला दिल के नेहा खानों में रोशनी फूट के बहने लगी शरियानों में। जब कहा सल्ले अला जब कहा सल्ले अला दिल के नेहा खानों में रोशनी फूट के बहने लगी शरियानों में। पहले ये नात कहीं और पढ़ी जाती थी। पहले ये नात कहीं और पढ़ी जाती थी। पहले ये नात कहीं और पढ़ी जाती थी। मुंतकिल होती हुई आई है इंसानों। कबूल पढ़िएगा सुभान अल्लाह। पहले ये नात कहीं और पढ़ी जाती थी मुंतकिल होती हुई आई है इंसान। अल्लाह सलामत रखे नात।